अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। क्या आप जानते हैं कि आप अपने घर में सेफ़ नहीं हैं? आप अपने बेडरूम में मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हों और यकदम से मोबाइल फ़ोन फट जाए, या आप किचन में कोई चीज़ बना रहे हों, वहाँ पे कोई चीज़ फट जाए। आप अपना लैपटॉप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हों तो उसमें ब्लास्ट हो जाए। आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हों तो आपका वाईफाई राउटर फट जाए। हाँ जी, ऐसा पॉसिबल है क्योंकि पिछले दिनों हमास के कुछ पेजेस फटे, उनके वाईफाई वॉकी टॉकीज़ फटे, उनके मोटरसाइकिल और कार्स की बैटरीज फटी। तो ऐसा सब कुछ मुमकिन है। तो इस वीडियो में हम जानते हैं कि ऐसा क्यों कर पॉसिबल हुआ और ये सारा मामला कैसे है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। ताइवान की कंपनी गोल्ड अपोलो ने 1995 में पेजर के नाम से एक डिवाइस बनाना शुरू की। ये टेलीफोन की दूसरी और मोबाइल फ़ोन की इब्तदाई स्टेज थी। पेजर छोटी सी पॉकेट साइज डिवाइस होती है। लोग इसे जेब में रखकर फिरते रहते हैं। लोग इसके ज़रिए एक दूसरे को 100 लफ्ज़ों का टेक्स्ट मैसेज भिजवा सकते हैं। 1990 की दहाई में पाकिस्तान में भी पेजर इस्तेमाल होता था, लेकिन बाद में मोबाइल फ़ोन आ गया और ये पेजर को खा गया। ताहम खुफिया इदारों, मेडिकल सर्विसेज और स्पोर्ट्स में ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती रही। इसकी दो वजूहात थी। पहली वजह, पेजर के लिए इंटरनेट और वाईफाई की ज़रूरत नहीं होती, लिहाजा ये उन जगहों पर भी काम करता है जहां इंटरनेट नहीं होता। दूसरा, ये मोबाइल फ़ोन के मुकाबले में ज़्यादा महफूज है क्योंकि मोबाइल फ़ोन का डाटा चोरी हो जाता है, उसकी जासूसी आसानी से हो सकती है, लेकिन पेजर में ये मुमकिन नहीं है। पेजर दुनिया में दो जगहों पर बनता है। ताइवान में इसे गोल्ड अपोलो बनाती है और यूरोप में इसे हंगरी की कंपनी KFT बनाती है। लबनान और शाम में हिज़्बुल्लाह, गज़ा और फ़लस्तीन में हमास और ईरान में पासदारान के अहम तरीन लोग पेजर इस्तेमाल करते हैं। दुनिया की बाकी खुफिया एजेंसियों में भी ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है। इसराइल ने 1995 में हमास के एक बम मेकर याह्या अय्याश को मोबाइल फ़ोन में बम लगाकर कत्ल कर दिया था, जिसके बाद हमास ने मोबाइल का इस्तेमाल तर्क कर दिया। गज़ा पर इसराइल के हालिया हमलों के बाद हमास और हिज़्बुल्लाह ने अपना नेटवर्क मुकम्मल तौर पर मोबाइल फ़ोन से पेजर पर मुंतकिल कर दिया, जिसके बाद अचानक पेजर की फ़रोख्त में इजाफ़ा हो गया। ऑनलाइन वेबसाइट्स पर धड़ाधड़ ऑर्डर्स आने लगे। हंगरी की KFT को पिछले 6 माह में 10,500 डिवाइसेस के ऑर्डर्स आ गए। अब दुनिया की तमाम बड़ी वेबसाइट्स, IT प्रोडक्ट्स और इंटरनेट कंपनियां इसराइली हैं, या उनके CEOs इसराइली हैं, या इसराइली खुफिया इदारे मोसाद की निगरानी में हैं। पेजर की सेल में इजाफा मोसाद से खुफिया न रह सका। ये लोग जानते थे हमास, हिज़्बुल्लाह और पासदारान पेजर इस्तेमाल करते हैं। चुनाचा मोसाद ने ऑनलाइन चेकिंग शुरू कर दी और ये बहुत जल्द जड़ तक पहुंच गए। इसके बाद दो इम्कानात हैं। पहला इम्कान, हंगरी में कायम KFT कंपनी मोसाद के लोग चला रहे थे। उन लोगों ने पेजर के अंदर मिनिमम लगाकर डिवाइसेस हिज़्बुल्लाह को पहुंचा दी। और दूसरा इम्कान, मोसाद ने डिलीवरी के दौरान तमाम पेजर्स पोर्ट से उठा लिए और मिनिमम या ख़तरनाक डिवाइसेस लगाकर ये पोर्ट के ज़रिए हिज़्बुल्लाह को डिलीवर करा दिए। बहरहाल पेजर्स मुतल्लिका लोगों के पास पहुँचे और ये उन्हें इस्तेमाल करते रहे। लेकिन फिर 17 सितंबर की सपहर 3:30 बजे लबनान में हिज़्बुल्लाह के लिए काम करने वाले 3,000 लोगों को बैक वक्त एक पैगाम मिला। उन्होंने डिवाइस खोली और तमाम पेजर उनके हाथों में फट गए, जिसके नतीजे में 13 अफराद हलाक और 3,000 के करीब ज़ख्मी हो गए। 18 सितंबर को लबनान में ही वाकी टाकीज़ के ज़रिए भी धमाके हुए, जिनमें 20 लोग इंतकाल कर गए जबकि 450 शदीद ज़ख्मी हो गए। बुध के दिन इन लोगों की नमाज जनाजा थी। नमाज जनाजा के दौरान मज़ीद 2 धमाके हुए, जिसकी वजह से 4 लोग मज़ीद मौत हो गए। लबनान के लोग अभी इस सूरत हाल पर हैरान थे कि अचानक वाकी टाकीज़ भी फटने लगे। वाकी टाकी दूसरी जंग अजीम के दौरान कनाडा के साइंसदान डोनाल्ड हिंग्स ने बनाई थी और उसे मोटरोला ने 1940 में लॉन्च किया था। दुनिया भर की अफवाज और सिक्योरिटी इदारे वाकी टाकी इस्तेमाल करते हैं। ये भी लबनान में फटने लगे। हिज़्बुल्लाह ने वाकी टाकीज़ जापानी फर्म से ख़रीदे थे। हमलों के बाद जापानी फर्म ने इंकशाफ किया कि हमने 14 साल पहले ये ब्रांड बंद कर दिया था
اور ہم نے اس وقت اس کا باقاعدہ اعلان کیا تھا۔ پتہ چلا حماس اور حزب اللہ کو واقی ٹاکی بھی موساد کی ایک کمپنی بیچتی رہی تھی اور ان میں بھی منی بم لگے ہوئے تھے۔ اس کے بعد ملک میں سولر پلیٹس، الیکٹرک موٹر سائیکل بھی پھٹنے لگے۔ آخری اطلاعات تک لبنان میں 33 لوگ مارے جا چکے ہیں اور 4000 شدید زخمی ہیں۔ ہسپتالوں میں زخمیوں کے علاج کے لیے جگہ موجود نہیں ہے۔ دوسری طرف اسرائیل کے آرمی چیف نے دھماکوں کے اگلے دن اعلان کیا کہ یہ اس ٹیکنالوجی کا 2% بھی نہیں ہے جو اس وقت ہمارے پاس موجود ہے۔ اس اعلان کے بعد پوری دنیا خوف کا شکار ہو گئی۔ ہم اب آتے ہیں ٹیکنالوجی کی طرف۔ دنیا بھر کی تمام ڈیوائسز میں لیتھیم کی بیٹری استعمال ہو رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ وزن اور سائز میں چھوٹی ہوتی ہے، یہ بہت جلد چارج بھی ہو جاتی ہے اور یہ زیادہ وقت تک چلتی بھی رہتی ہے۔ لہٰذا موبائل فون سے لے کر الیکٹرک کارز تک دنیا کی 80% ڈیوائسز میں یہ بیٹریاں استعمال ہوتی ہیں۔ جہازوں اور نیوکلیئر پلانٹس میں بھی یہی ہوتی ہیں اور سولر سسٹم میں بھی، اور لیتھیم پورا کا پورا بم ہوتی ہے۔ یہ جب بھی پھٹتی ہے تو تباہی مچا دیتی ہے۔ موبائل فونز میں سب سے پہلے سامسنگ نے 2016 میں نوٹ 7 میں لیتھیم بیٹریاں استعمال کی تھیں اور یہ پھٹنا شروع ہو گئی تھیں۔ لہٰذا کمپنی نے پوری دنیا سے نوٹ 7 فون واپس لے لیے تھے۔ بہرحال بیٹریوں کو دوبارہ ٹھیک کیا گیا اور اس کے بعد یہ ایشو کنٹرول ہو گیا، لیکن لبنان اور شام میں پیجز، واکی ٹاکیز اور سولر سسٹم پھٹنے کے بعد پوری دنیا پریشان ہو گئی ہے۔ اس پریشانی کی 3 وجوہات ہیں۔ نمبر 1، دنیا میں اب الیکٹرانکس ڈیوائسز محفوظ نہیں ہیں۔ کوئی بھی ملک یا ایجنسی کسی بھی وقت کسی بھی پارسل یا شپمنٹ کو راستے سے ہائی جیک کرے، اس کے اندر کوئی بھی نئی ڈیوائس پلانٹ کرے، چنانچہ دنیا بھر کے سربراہان مملکت، آرمی چیف، خفیہ اداروں کے سربراہان، سائنسدانوں کو ان کے زیر استعمال گیجٹس کے ذریعے قتل کیا جا سکتا ہے۔ لبنان کے دھماکوں کے بعد یہ بحث بھی چل رہی ہے کہ شاید 19 مئی 2024 کو ایرانی صدر ابراہیم رئیسی بھی پیجر دھماکے میں قتل ہوئے ہوں، کیونکہ وہ بھی پیجر استعمال کرتے تھے۔ نمبر 2، یہ فیصلہ بھی نہیں ہوا کہ یہ دھماکے ہارڈ ویئر کی وجہ سے ہوئے تھے یا سافٹ ویئر کی وجہ سے۔ اگر یہ ہارڈ ویئر تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل نے کوئی چھوٹے بم بنا لیے جو پیجر جیسی چھوٹی ڈیوائس میں نصب کر دیے اور یہ کسی بھی ملک میں تباہی مچا سکتے ہیں۔ اگر یہ ہارڈ ویئر کی بجائے سافٹ ویئر کے ذریعے ہوا ہے تو پھر پوری دنیا کو ڈر جانا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی ایجنسی کسی بھی برانڈ کے موبائل فون میں سافٹ ویئر کے ذریعے لیتھیم بیٹری کو بنا سکتی ہے۔ دنیا میں اس وقت صرف ایکٹیو آئی فونز کی تعداد 1 ارب سے زیادہ ہے اور یہ سب چلتے پھرتے بم ہیں۔ ایک میسج کی دیر ہے اور یہ اربوں فون پھٹ جائیں گے اور دنیا میں تباہی مچ جائے گی۔ یہ صرف ایک فون برانڈ کی صورتحال ہے، جبکہ اگر آپ الیکٹرک موٹر سائیکلز، الیکٹرک کارز، ہوم اپلائنسز، سولر سسٹم، کمپیوٹر، لیپ ٹاپس کو بھی اس میں شامل کر لیں تو پوری دنیا کی تباہی کے لیے ایک کمانڈ کافی ہوگی۔ اور نمبر 3، اسرائیلی آرمی نے دھماکوں کے بعد دھمکی دی، ہمارے پاس بہت صلاحیتیں ہیں جو ہم نے ابھی فعال نہیں کی۔ ہمارا پلان مرحلہ وار ہے اور ہر مرحلے پر حزب اللہ بڑی قیمت چکائے گی۔ اس دھمکی نے دنیا کو مزید پریشان کر دیا ہے، کیونکہ دنیا کے تمام ڈیفنس سسٹم کمپیوٹر، انٹرنیٹ اور سیٹلائٹ سے منسلک ہیں۔ سول ایویشن، بجلی کی ترسیل کا نظام، ٹرینیں، دنیا بھر کا بینکنگ نظام بھی سافٹ ویئر انٹرنیٹ پہ چل رہا ہے۔ اگر اسرائیل کے پاس ان سب کو ختم کرنے کی ٹیکنالوجی موجود ہے تو یہ کسی بھی وقت پوری دنیا میں خوفناک دھماکے کر سکتے ہیں۔ یہ اگر کچھ بھی نہ کریں، صرف عرب ممالک کے بینکنگ سسٹم بٹھا دیں یا تیل کے کنووں میں آگ لگا دیں یا ایران کے ایٹمی پلانٹ میں دھماکے کر دیں تو دنیا کا کیا بنے گا؟ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اب ہم مسلم ورلڈ کی طرف آتے ہیں۔ دنیا میں 57 اسلامی ملک اور 1 ارب 90 کروڑ مسلمان ہیں، لیکن ہم نے کیونکہ پچھلے ہزاروں سال میں دنیا کے دسترخوان پر حرام خوری کے سوا کچھ نہیں کیا، لہٰذا ہم پوری دنیا میں جوتے کھا رہے ہیں۔ غزہ میں 1 لاکھ لوگ مر چکے ہیں اور 8 لاکھ زخمی ہیں، اور اب لوگ لبنان میں فونز کو دور رکھ کر بیٹھے ہیں۔ یہ ٹیلی ویژن بھی آن نہیں کر رہے، جبکہ ہمارے مقابلے میں 93 لاکھ آبادی کا اسرائیل پوری دنیا کے وسائل جیب میں ڈال کے پھر رہا ہے۔
یہ ایک میسیج بھجواتا ہے اور لبنان اور شام میں 4000 پیجر اور واکی ٹاکیز پھٹ جاتے ہیں اور لوگ زخمی حالت میں سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر پڑے رہتے ہیں اور ہسپتالوں میں زخمیوں کے علاج کی گنجائش نہیں ہوتی۔ یہ ہماری کم عقلی، نالائکی اور جہالت کی سزا ہے، اور ہم اگر اب بھی نہ سنبھلے، ہم نے اگر اب بھی اپنی لیبارٹریاں، درس گاہیں اور لائبریریاں نہ کھولیں تو پھر ٹیکنالوجی کے زمانے میں مسلمانوں کے پاس شودر بننے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچے گا۔ ہم غزہ جیسی صورتحال کا نشانہ بن کر اپنا نشان تک مٹھا بیٹھیں گے۔ جڑے رہیے ہمارے ساتھ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔